مدح شبیر میں وہ ہاتھ خزانہ آیا، مدح شبیر میں مدح شبیر میں وہ ہاتھ خزانہ آیا، دور غربت ہوئی جینے کا سلیقہ آیا، دور غربت ہوئی جینے کا سلیقہ آیا. شیر سمجھ فرمائے لیکن کرتا ہوں کہ مدح سرور میں فضا پاک، مدح سرور میں فضا کر وہ بلا کی پاک، مدح سرور میں فضا کر وہ بلا کی پاک، فکر کو پر کھول کے اڑنا آیا، مدح سرور میں فضا کر وہ بلا کی پاک، طائر فکر کو پر کھول کے اڑنا شبیر میں. خاص طور سے سماعت فرمائے، شعر عرض کرتا ہوں. دیکھیے کہ جتنے بھی زخم ہیں سب اپنی ہی تلوار کے ہیں، جتنے بھی زخم ہیں سب اپنی ہی تلوار کے ہیں، کیسے کہہ دوں کہ کوئی زخم پرا یا آیا، کیسے کہہ دوں کہ کوئی زخم پرا یا آیا. یہاں سے سماج اور میں شعر دیکھیے، عرض کرتا ہوں کہ ماہ شعبان کی شب تیسری آئی کیا ہے، ماہ شب تیسری آئی کیا ہے، ٹوٹ کر جشن منانے کا زمانہ آیا، ٹوٹ کر جشن منانے کا زمانہ آیا. مطلب سماعت فرمائیں گے، دیکھیں عرض کرتا ہوں سماعت فرمائیں کہ کربلا وہ ہے جہاں ایسا بھی لمحہ آیا، کربلا وہ جہاں ایسا بھی لمحہ آیا، امتحان دینے سے پہلے ہی نتیجہ آیا، امتحان دینے سے پہلے ہی نتیجہ آیا، امتحان دینے سے. شعر سنیں گے، دیکھیے بات کرنے کی کوشش کی ہے سماعت فرمائیں گے کہ گھر میں زہرا کے ہوئی نور علی کی آمد، نور علی کی آمد، رات کے چہرے پر بھی دن کا اجالا آیا، رات کے چہرے پر بھی
دن کا اجالا آیا۔ کوئی خطرہ آیا دین اسلام کا جب بھی، اور یہ شعر اس کرتا ہوں بطور خاص، سماعت فرمائیں گے، دیکھیں گے شعرا اکرام بطور خاص، کہ دیکھیے بطور خاص کہ دیکھیے چشمے غم شاہ کے جگنو کو ذرا ننی سی جان میں بھرپور اجالا آیا، ننی سی جان میں بھرپور اجالا آیا۔ کہتے ہیں ٹیڑھی کمر کس کے یہ پٹکے سے حبیب، عشق شبیر میں کب کس کو بڑھاپا کہتے ہیں ٹیڑھی کمر کس کے یہ پٹکے سے حبیب، عشق شبیر میں کب کس کو بڑھاپا آیا، عشق شبیر میں کب کس کو بڑھاپا آیا۔ اور یہ قافیہ دیکھیے گا ذرا سماعت فرمائیں گے، جون اس شان سے آئے طرف شاہ ہدا، جون اس شان سے طرف شاہ ہدا، کوئی کہہ سکتا نہیں ہے کہ پرایا آیا، کوئی کہہ سکتا نہیں ہے کہ پرایا آیا۔ اب یہ شعر بطور خاص عرض کرتا ہوں، سماعت فرمائیں گے، یہاں سے چار پانچ اشعار آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، کہ شدت کرب سے شب کاٹ لی پہلے حر نے، شدت کرب سے شب کاٹ لی پہلے حر نے، تب کہیں جا کے مقدر میں سویرا کہیں جا کے مقدر میں سویرا آیا، تب کہیں جا کے مقدر میں سویرا آیا۔ اب ایک مصرع حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائیں گے، دیکھیں گے، کہ آج اسلام سے کہہ دو کہ منائے خوشیاں، خلق میں آج محمد کا نواسا، خلق میں آج محمد کا نواسا آیا، خلق میں آج مجھ کو پرچم کی گھنی چھاؤں کا احساس ہوا، مجھ کو پرچم کی گھنی چھاؤں کا احساس ہوا، جب کبھی دھوپ میں سر پر میرے سایہ آیا، جب
사야 아야 셰스 셰스 니가 셰스 니가 똥스마 똥만 얘가 기획 자이피세 جوانی نہیں ملنے آئی ایک ضعیفی سے جوانی نہیں ملنے آئی ایک سمندر سے ملاقات کو دریا ایک سمندر سے ایک ضعیفی سے جوانی نہیں ملنے آئی ایک سمندر سے ملاقات کو دریا آیا اور تیرے بشیر نے سکھلایا تیرے بشیر نے سکھلایا ہے تو اے میرے حسین تیرے بشیر نے سکھلایا تو اے میرے حسین کتنے ہوٹھوں کو تبسم کا سلیقہ سکھلایا ہے تو اے میرے حسین کتنے ہوٹھوں کو تبسم کا سلیقہ آیا کتنے ہوٹھوں کو اب یہ شعر بطور خاص عرض کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائی گا دیکھیے گا عرض کرتا ہوں کہ شب کی بے چینیاں کہتی تھی سحر سے آ کر ساری مصرع دیکھیں گے کہ شب کی بے چینیاں کہتی تھی سحر سے آ کر حر صفے سبت پیمبر میں بسایا آیا حر صفے سبت پیمبر میں بسایا آیا حر صفے سبت پیاس کے نقش ابھر آئے زمین لب پر پیاس کے نقش ابھر آئے زمین لب پر جب بھی مشکیزہ کوئی سامنے سوکھا آیا جب بھی مشکیزہ کوئی سامنے سوکھا آیا اور یہ شعر عرض کریے گا عرض کرتا ہوں سماعت فرمائیے گا آپ تمامی حضرات کی طرف سے دین اسلام پر جب بھی کوئی خطرہ آیا اور تم ہی کچھ بولو کہ قرآن کی تلاوت کے لیے سانی مثال دیکھیں گے کہ تم ہی کچھ بولو کہ قرآن کی تلاوت کے لیے سر سر نیزہ تمہارا کہ ہمارا کچھ بولو کہ قرآن کی تلاوت کے لیے سر سر نیزہ تمہارا کہ ہمارا آیا سر سر نیزہ تمہارا کہ ہمارا آیا شعر دیکھیں گے کہ صبر شبیر کا سیلاب ہی کچھ ایسا تھا
सबरे शब्बीर का सैला भी कुछ है सादा, जुल्म डूबा तो कोई हाथ न तिनका आया, शब्बीर का सैला भी कुछ ऐसा था, जुल्म डूबा तो कोई हाथ ना तिनका आया, जुल्म डूबा तो शेर अर्ज करता हूँ समाज फरमाए कि कर नहीं पाया अभी तक मैं फजीलत का शुमार, सारी मिसरा देखेंगे कि कर नहीं पाया अभी तक मैं फजीलत का शुमार, मैं तो बचपन से गमे शाह को गिनता आया, मैं तो बचपन से गमे शाह को गिनता आया, मैंने किरतास पा लिखा था वसीना में हुसैन, मैंने किरतास पा लिखा था वसीना में हुसैन, जान क्यों जुल्म के माथे पा